لاہور تاجران اندرون شہر بورڈ کے عہدیداران کی حلف برداری کی پروقار تقریب نیو اعظم کلات مارکیٹ میں منعقد ہوئی۔ تقریب میں صدر انجمن تاجران پنجاب میاں جاوید علی، شیخ عباد حسین سمیال، ملک محمد افضل، خرم بشیر اور جاوید الیاس بٹ سمیت تاجر برادری کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ حلف اٹھانے والے ممبران کا کہنا تھا کہ اب انجمن تاجران میں جوانوں کو لا کر انقلاب لائیں گے۔ بورڈ ہے وہ بنایا انجمن تاجران کا، وہ خاص طور پر خصوصی طور پر ان کے مسائل جو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ مل کے ان کی دلیل پر ہم انشاء اللہ حل کریں گے۔ اب تاجروں کے حقوق ہم لیں گے، کیونکہ نوجوان طبقہ، بہت سارا پڑھا لکھا طبقہ اب تجارت میں آ چکا ہے۔ نوجوان طبقہ جو ہے وہ ابھی آگے آئے، یہ مشکل طور پہ نا پرانے جو بوڑھے جو ہیں وہ ہی اپنی باریاں لے رہے ہیں، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ابھی ایکسپورٹ کا دور آ رہا ہے، کام کرنے کا دور آ رہا ہے، تاجران کے اگر کوئی مسائل ہیں تو ہمیں حل کرنے چاہیے۔ حلف برداری کی تقریب کے مہمان خصوصی میاں جاوید علی اور شیخ عباد حسین سمیال تقریب میں پہنچے تو ان کا پرتپاک استقبال بھی کیا گیا۔ حاضرین نے مہمان گرامی کا پھول کی پتیاں نچھاور کر کے استقبال کیا۔ کیمرہ مین عبد الرحمان کے ساتھ نبیل نقوی، سچ نیوز لاہور۔